في العمل. اجل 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 دو گھنٹہ آج گن کھیلوئے تاس میجا دھیر تے فریس ہاں باپ باپ اے تاس کا تو ہمیں آسے کچھو آن جنا ہم بہو زیادے مونے چھو تاس ارے باپ رے باپ وہ ہے تو تے ہمیں بول لیے بہت مانے یہ چلتے بدلو ہاں چلو بلبور کر بکو بولا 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 18 19 ارے اون بولتے پہلے تو بڑھ کے لے کے ہاں 18 ہمیں 20 21 بولا بولا 21 پر تو ہم بولتھو تو ہمرا جے من جب چھ اچھا رہ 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 اچھا بنبل دو دو سال گل ہم بنائی دے ہاں تب ہاں کچا پر بول رہا ہے 21 پر 21 کخنو کخنو لال کلا نہ کیلو کخنو کخنو ایک دماغ ہم ٹرین پکڑ لے چھن وہ دوار گڑبڑا ا جائے چھ اے یاد کرنے دی ये बेईमान छो मंगरवा अच्छा हां तोरा हमें एत्या दूर को पंचायती यार कह रहा बे छेला पर आ तोरा नजर में हमें